العين يا أمي أقطف دوما أحلى الزهر ساري تعطر كل البيت تنتظر قدومك يا کہتے ہیں کہ شیطان آگ سے پیدا ہوا ہے یا نور سے اللہ کے بندے قرآن کا مسئلہ ہے پتہ نہیں تم فارغ بیٹھے ہوتے ہو سوال لکھنے کے لیے جب قرآن میں ہے کہ خلق الانسان من صلصال فخار وخلق الجان من مارج من نار شیطان کو آگ سے پیدا کیے پھر وہ نور سے کیسے پیدا ہو گیا شیطان فرشتہ تھا بالکل فرشتہ نہیں تھا وہ جن تھا فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا عبادت کرتے ہوئے نابالغ بچے جو فوت ہیں ان سے کوئی سوال جواب نہیں ہوگا وہ معصوم ہیں اللہ ان کی مغفرت فرما دیں گے سبق یاد نہ ہو تو رب زدنی علما پڑھا کرو جس گھر میں جن ہوں تو کیا کریں سورۃ البقرہ پڑھیں سارے گھر والے سب جن شیطان بھاگ جائیں گے شہادت جو ہے اصل شہادت وہ جہاد سے جو اللہ کے راستے میں شہید ہو لیکن یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اگر کوئی ڈوب کے مر جائے یا جل کے مر جائے یا فجعتاً مر جائے اس کو بھی شہید ضمناً کہہ دیا جاتا ہے اصل شہید وہی ہے ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون